فلسطين. This is from فلسطين. سعودي عربيا. فلسطين بھائی ہیں اور جو ہے یہ یہاں پہ ڈرائیوری کرتے ہیں اور بڑا خوش مزاج ہیں اور بڑا جو ہے ہمیں بلد مارکیٹ لے جا رہے ہیں. Tell me about in Arabic about Pakistan. اشکرام ماما. Tell me. Yes, tell me. About Pakistan. How is Pakistan? كيف Pakistan? كيف Pakistan? أنا 100% نفر باكستان. أنا شفت كثير باكستان. كويس باكستان. یہ بول رہے ہیں پاکستان جو ہے کافی اچھے اور خوش مزاج پاکستان خوش مزاج ہوتے ہیں اور ان کا فرینڈ بھی ایک پاکستان میں ہے پاکستان آئی سپورٹ فلسطین پاکستان سپورٹ فلسطین اس کلام ترجمہ ماما انا ما افهم کلام ہے پاکستان لازم معاک فلسطین اے طيب ان شاء الله ان شاء الله كله باستان تو بڑا اچھا لگا ہمیں یہ فلسطین کے ڈرائیور تھے یہاں جدہ میں اور ہماری ملاقات ہوئی کچھ دیر کے لیے دوران سفر اب ہم روانہ ہوتے ہیں البلد مارکیٹ یہاں کی جو بڑی مارکیٹ بلد روح محمل سلام یا غزہ یا وادن الصادق یا صادق الوادی سلام یا غزہ في خط روح الله والله إنا على العهد سلام يا غزة سلام يا غزة يا جرحنا الغائر يا منبع العزة سلام يا غزة أنت بحفظ الله والله بالنصر معتزة سلام يا